बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसे जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, खबरें बहुत सी हैं कि इमरान से फड्डा जो है वो शेर अफजल मरवत जो है वो फिर बढ़ गया और वजीर आजम का बड़ा फैसला, वजारतें कम होंगी। उमर अयूब खान की गिरफ्तारी के लिए छापा और जजेस की खामोशी, 5 जजेस का मुस्तकबिल जो है वो खतरे में पड़ गया। इंटरनेशनल भिखारियों की पकड़ धकड़। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार भी करें। जी नाज़रीन, अगर इस खबर का मैं तज़किरा शुरू करूं कि इंटरनेशनल भिखारियों की पकड़ धकड़, तो तहरीक इंसाफ वाले फौरन कहेंगे भाजी सब तो पहले तो वज़ीर आज़म फाड़ लो, वो हर जगह मांगता है। भाईजान ऐसी बात नहीं है। तरक्की पजीर मुल्क के तमाम वज़ीर आज़म, वज़राए आज़म और ओहदेदार मांगते हैं, मांगना पड़ता है, क्योंकि मामलात को बेहतर करना है और मुल्की रियासती जो मामलात है उनको सीधा करना है। ये सिलसिला चलता रहता है। लेकिन इन तमाम बातों से गुफ्तगू करने से पहले जो पहली बात है वो ये है कि आज इस्लामी साल का आगाज हो गया, चांद नजर आ चुका है और कल यकुम मुहर्रम होगी, यानी पीर को यकुम मुहर्रम है। इस्लामी साल का आगाज और इख्तिताम कुर्बानियों की याद ताज़ा करता है। आगाज नवाज़ रसूल की कुर्बानी, वाक़े करबला की दास्तान सबके सामने रकम है 1400 साल पहले की, और आज तक उसी तरह वो वाक़या जिंदा सलामत है। सोगवारा ने हुसैन सड़कों पर नजर आएंगे। इमाम बारगाहें जो हैं वो चांद देखते ही बाकायदा अपने रवायती अंदाज में सजा दी गई। सोगवार इकट्ठा हो गए हैं और वहाँ आहो बका भी है, मजालिस अज़ा भी है, और हमारा आपका फर्ज ये है कि एक मुस्लिम भाई की हैसियत से हम सब एक दूसरे का एहतराम करें। वैसे भी नवाज़ रसूल की बात है जिसके लिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, हुसैन मुन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। तो ऐसी सूरत हाल में यकीनी बात है कि हमें जो इख्तिलाफी मामलात है उसकी बात नहीं करनी चाहिए, चाहे किसी भी जानिब से हो। दोनों जानिब से ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें भाईचारे और बाकायदा ऐसी यकजहती का मुजाहरा करना चाहिए कि हमारे जो दुश्मन हैं वो जल भुन के राख हो जाए। और यही इस्लाम सिखाता है और यही मजहब सिखाता है कि अपना मसलब छोड़ो ना और किसी को छेड़ो ना, तो इसमें गार बंद रहना चाहिए। बात करते हैं इंटरनेशनल भिखारियों की। इंटरनेशनल भिखारियों क्या है, ये फैसला युवा हुकूमत पाकिस्तान ने, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला साहब ने मिल के फैसला किया कि ऐसे भिखारी जो हज के मौके पे पकड़े गए भीख मांगते हुए या उम्रा के दिनों में भीख मांगते पकड़े जाते उम्रा करने वहाँ भीख मांगते हैं, या ज़ियारत के लिए ईरान इराक जाते हैं और वहाँ भीख मांगते हैं, तो उनको ना सिर्फ पकड़ के सजा दी जाएगी बल्कि उनके पासपोर्ट जो हैं वो 7 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिए जाएंगे। और जिन एजेंसियों की जानिब से, जिन कंपनियों की जानिब से वो बाहर गए हैं वीज़ा लगवा के, उन्हें भी बैन कर दिया जाएगा। एक अच्छा फैसला है, इसलिए कि मुल्क कौम की बेइज्जती का बायस बनते हैं ऐसे भिखारी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरी बात करते हैं जजेस खामोश, यानी जजों का एक खत लिखा था 6 जजेस का, और अब उसका जो मुखालफिन है वो ये कहते हैं ये तो रिएक्शन है उसका। लेकिन 5 जजेस फंस गए हैं। शहजाद मलिक, आपको पता है कई दिन से मैं उसका जिक्र कर रहा हूँ कि उनकी बेटी जो शानज़ मलिक थी, उनकी गाड़ी के नीचे 2 अफराद नौजवान थे, वो मारे गए थे, उनका रेफरेंस पहुंच गया है। उनके बाद और तारिक महमूद जहांगीरी का रेफरेंस जो है वो बड़ा सख्त है। उसमें है कि जनाब उनकी जाली असनाद हैं, उन्होंने LLB किया नहीं है, और फिर वो मामलात हैं। फिर बाबर सत्तार उनके खिलाफ एक आ गया। DG हाउसिंग, साबिक DG हाउसिंग मोहम्मद अयूब साहब ने रेफरेंस भेजा है कि जनाब इन्होंने जबरदस्ती 22वें ग्रेड की रहाइशें जबरदस्ती हमसे ली है, और बल्कि पूरी हाउसिंग की जो मिनिस्ट्री है, सेक्रेटरी हाउसिंग है,
سب کو دباؤ کا شکار کیا، ان کو ہراسگی کی، ان کو ڈرایا دھمکایا. ایک وہ بھی ریفرنس آ گیا. کوئی بھی اس میں یعنی 5 ججز پھنس گئے ہیں، جس میں ایک شہزاد ملک صاحب جو سپریم کورٹ کے، باقی اسلام آباد ہائی کورٹ کی 4 ججز ہیں. کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. لیکن ماضی میں اگر دیکھیں تو جوڈیشل کمیشن کی کارروائی کے دوران جو ہے اس کے ضابطۂ اخلاق، ضابطۂ کارروائی میں تبدیلی کی گئی تھی. تو ان ججز کو کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں اپنی صفائی کے لیے بولنا چاہیے، خاموشی ان کے لیے گناہ بنے گی. لیکن وہ بول نہیں رہے. کیوں نہیں بول رہے؟ اس میں کون سی مصلحت ہے؟ ابھی چند دن پہلے ایک خبر پی ٹی آئی کے کسی رہنما نے، خاتون رہنما نے جاری کی تھی، جو گل حسن اورنگزیب کے بارے میں تھی، کہ انہوں نے ایک جناب سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا اور یہ وہ، تو اس کی تردید آ گئی. بولے تھے وہ اور باقاعدہ وضاحت آئی. تو اسی طرح ان کی بھی وضاحتیں آنی چاہیے تاکہ ابہام نہ رہے، غلط فہمیاں دور ہوں. لیکن یہ خاموش ہیں تو اس سے مزید ابہام پیدا ہو رہا ہے. یہ تمام کیسز جو ہیں سب کے سامنے ہیں، لیکن ان پر مزید بولنا ہمارے لیے اس لیے اچھا نہیں ہے کہ آنے والے دنوں میں، چند دنوں میں یہ ساری چیزیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں، یہ وہ جو 6 ججز نے خط لکھا تھا یہ اس کا ریئیکشن ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، تمام دستاویزات پیش کر دی گئی ہیں اور پھر یہ معاملات گڑبڑ ہیں، تو یہ سب کے سب پھنس جائیں گے اس میں. اب کیا ہوتا ہے، کتنوں کے استعفے آتے ہیں، کتنوں کو جوڈیشل کونسل فارغ کرتی ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن معاملہ ایسا ہے. اب بات کرتے ہیں کہ وزیر اعظم نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے. انہوں نے کہا وزارتیں کم کر دو. آئی ایم ایف کا مطالبہ ہے کہ جناب اخراجات کم کرو، اور عوام کا بھی مطالبہ یہی ہے کہ یہ اللہ تللے یہ وزارتیں اور جناب وزیر ہی وزیر، فوج ظفر موج، ہر کابینہ میں بے تحاشا وزیر، چاہے وہ عمران خان کی کابینہ دیکھ لیں، چاہے وہ نواز شریف کی کابینہ دیکھ لیں، چاہے وہ کسی بھی کابینہ دیکھ لیں، پیپلز پارٹی کی کابینہ دیکھ لیں، سب میں انہوں نے کہا جناب وزارتیں کم کر دو. اچھا، یہ وزارتیں پہلے بھی کم تھیں، لیکن لوگوں کو اوبلائز کرنے کے لیے بانٹی گئی تھی. ایک منسٹری سے 2 3 بنائی گئی تھی، لہذا وہ واپس ہو رہا ہے. تو اب کچھ لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ جناب صحت کی وزارت ختم ہو رہی ہے، صنعت و تجارت کی وزارت ختم کرنے کے لیے کیبنٹ ڈویژن سے رپورٹ مانگ لی، تو جناب پھر کیسے چلے گی؟ صحت کا معاملہ کیسے چلے گا؟ صنعت و تجارت میں ترقی کیسے ہوگی؟ تو بھائی 18ویں ترمیم کو یاد رکھیں. 18ویں ترمیم نے بہت سی چیزیں جو ہے وہ صوبوں کے حوالے کر دی ہیں، اور زیادہ تر یہ صنعت و تجارت ہو یا صحت ہو، یہ سب کچھ جو ہے، تعلیم ہو، یہ سب صوبوں کے ذریعے چلی گئی. تو وہاں صوبائی حکومتوں کو کام کرنا چاہیے. اور باقی رہ گیا اسلام آباد، تو وہ کابینہ ڈویژن اسے سنبھالے گی، یا گلگت بلتستان کی وزارت جو ہے کشمیر، امور کشمیر کی، تو وہ بھی پہلے بھی کابینہ ڈویژن ہی سنبھالتی تھی. تو اس کو دیکھ کے پرکھ کے بات کیجیے، ہر چیز پہ تنقید نہیں کرنی چاہیے. میرا خیال ہے اگر اچھا کام ہونے لگا ہے، وزارتیں کم ہونے لگی ہیں، لام لشکر میں مطلب اس کی سائز جو اس کا چھوٹا ہونے لگا ہے، تو خوش ہونا چاہیے. ہزاروں نہیں، کروڑوں نہیں، لاکھوں نہیں، اربوں کا فرق پڑے گا. اور پڑھنا چاہیے کیونکہ ہم غریب ملک ہے، ترقی پذیر ملک ہے، تو یہاں ہونا چاہیے. اب آخری بات کرتے ہیں کہ عمران خان سے جو پھڈا، جس نے پھڈا کیا، جو پی ٹی آئی سے باہر گیا ہوتے فارغ ہو گیا. اب چیختے پھر رہے ہیں فواد چودھری صاحب، وہ بہت کچھ بول رہے ہیں، لیکن وہ کیوں بول رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں، ان کو بھی کہا جا رہا ہے یہ ڈیوٹی فل ہے، یہ کوئی کسی خاص ڈیوٹی پر ہے. لیکن جو اپنا تھا شیر افضل مروت، اس نے جو ایک ہوائی فائرنگ کر دی عمران خان پہ، سارے الزامات لگا دیے، تو پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے کارکن جو ہے اس پہ بڑے سخت ناراض ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں اسے عزت راس نہیں آئی. سب الزامات اس نے بانی چیئرمین پہ لگا دیے، لیکن بانی چیئرمین سے جس نے بھی پٹا ڈالا وہ فارغ. اس کا مطلب کیا ہے کہ بقول شیر افضل مروت اب ان کی سیاست وڑ گئی، یعنی فارغ ہو گیا وہ. یہ پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے، اور چانسز بھی ایسے ہی ہیں. کیوں؟ ٹائیگر تو عمران خان ہے، اور ٹائیگر سے لڑائی کر کے کوئی جنگل میں کیسے رہ سکتا ہے؟ تو پھر معاملات گڑبڑ ہے. اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں. اور ایک اور بات ان دنوں کے حوالے سے، اشرف محرم الحرام میں بھائی چارے اور یکجہتی کا مظاہرہ کریں. یہی پاکستان کے استحکام اور سلامتی کے لیے بنیادی نقطہ ہے. آپ سلامت رہیں. اللہ نگہبان.